बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फॉर आलमी चैनल करबला मुक़द्दसा के ऑनलाइन ट्रांसमिशन प्रोग्राम मारिफत मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में आपकी खिदमत में हाज़िर है। और जैसे आपके इल्म में है कि ये अयाम मंसूब है शहादत हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैह के साथ। अहले बैत पर जुल्म की इंतहा वहाँ से शुरू हुई कि जहाँ हज़रत रसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वालिही की शहादत वाक़या हुई। और अगर मैं कहूँ कि जुल्म की इंतहा ख़ुद रसूलुल्लाह के दौर में ही शुरू हो चुकी थी तो यकीनन बेजा नहीं होगा, चूँकि जब रसूलुल्लाह ने कलम और दावत का मुतालबा किया तो बराए नाम कुछ लोग जो अपने आप को सहाबी कहते थे, इन लोगों ने कलम और दावत देने से इनकार कर दिया, बल्कि कुछ नाज़िबा कलमात भी इनसे सरज़द हुए, जिनमें से एक ये था कि नाऊज़ु बिल्लाह रसूलुल्लाह हिज़यान कह रहे हैं। ये जुमला तरफ़ैन की किताबों में मौजूद है। गुस्ताख का नाम भी मौजूद है कि वो कौन सा गुस्ताख था कि जिसने रिसालत मआब की शान में गुस्ताखी कर दी। हालांकि कुरान का कहना है कि वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा, कि मेरे हबीब अपनी तरफ से कोई कलाम ही नहीं करता, बल्कि वो जब कलाम भी करते हैं तो वही इलाही होती है। तो यकीनन ये जो कलम और दावत का मुतालबा था, बुखारी के अंदर हदीस किरतास के नाम से ये मौजूद है और मज़हब शिया के कुतुब में भी मौजूद है कि जहाँ वही इलाही के मुताबिक रसूलुल्लाह ने कलम और दावत का मुतालबा किया और ये कायनात का बदतरीन शख्स रसूल की यानी ख़ुद अल्लाह की हुक्म की तामील नहीं कर रहा, बल्कि इसके मुकाबले में ये नाज़िबा जुमला भी कह रहा है कि रसूलुल्लाह नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक हिज़यान कह रहे हैं। इंतहा जुल्म की वहीं से शुरू हुई, जुल्म की इंतहा शुरू हुई दर हकीकत। और उसके बाद इन लोगों ने हक़ हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को गस्ब किया और हक़ हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम, और आखिर में शहादत हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा जो इन ज़ालिमों की तवस्सुत से वाक़या हुई। और ये वाक़यात जितनी भी है तवारीख़ में दर्ज है और ये फ़कत एक मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की राय नहीं है। ये अहले तसन्नुन के कुतुब में भी, बल्कि मोतबर कुतुब में भी इनके इशारे मौजूद है और तफासील भी मौजूद है। उनके ख़ुद के उलमा ने भी तायीद कर दी कि हाँ, ये मज़ालिम सरज़द हुए हैं और बिल्कुल वाज़ेह है। और जहाँ सवाल है एक बड़ा मुहिम नुक्ता के ये लोग जो है कोशिश कर रहे हैं, हमारे अपने मज़हब और दीन में कुछ लोग हैं जो ये कोशिश कर रहे हैं इस तरीक़े से कि आप इन हक़ाइक़ को बयान न कीजिए, चूँकि इन हक़ाइक़ से फ़िरकावारियत को तक़वियत होती है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, देखें बात यह है कि बाज़ जगहों पे तक़िया भी होता है जो कि ज़रूरी है, बाज़ जगहों पे जो है वो कुछ चीज़ों को मख्फ़ी भी करके रखना होता है, ये भी है, हमारे दीन में भी मौजूद है। लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी होती है कि अगर उनको आप छुपाने की कोशिश करोगे तो पूरा दीन ख़तरे में पड़ने लग जाता है। मसलन बतौर मिसाल अगर लोग जो है वो नमाज के दुश्मन हो जाए तो क्या नमाज पढ़ना इंसान छोड़ देगा?
तबीयतन है कि नमाज को अगर छोड़ दोगे तो दीन ख़तरे में पड़ सकता है, दीन इस्लाम ख़तरे में पड़ जाएगा। रोज़ा नहीं रखोगे माह रमज़ान में तो दूसरे जो आपके आने वाली नस्लें हैं वो माह रमज़ान भूल जाएंगे। इसी तरीके से बाकी अहकाम है कि अगर उनको इंसान अंजाम नहीं दे रहा तो हो सकता है कि एक नस्ल जो मौजूदा नस्ल है उसमें ये तकिये के हद तक रहे और बाद में यही तकिया जो है वो हुर्मत में चला जाए। बस औकात तकिया भी हराम होता है, ये भी है, बस औकात तकिया करना भी हराम है। तो पूरा दीन जो है वो ख़तरे में पड़ जाएगा। अब यहाँ पर किस हद तक जो है उलमा फरमाते हैं कि किस हद तक इसमें गुंजाइश हो सकती है। गुंजाइश यही है कि हम जो है वो गाली गलूच और इन चीज़ों से परहेज़ करें और बद कलामी से इंसान परहेज़ करे, लेकिन जो तारीख़ी हक़ाइक़ है उससे तो परहेज़ करना है। तो दीन को ख़त्म करने वाली बात है, यानी ये तो बड़े मुश्किलात हो जाएंगे। ये चीज़ें वो होती है कि अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि जैसे ख़ुद रसूलुल्लाह के दौर में कुछ लोग जो थे उन्होंने बुत बनाए हुए थे, रसूलुल्लाह बुतों को तोड़ते थे। तो यही सवाल फिर रसूलुल्लाह से भी कहना चाहिए था आपको कि कम अज़ कम यानी वो चीज़ें जो ख़ुद रसूलुल्लाह ने अंजाम दी, क्यों अंजाम दी? क्या उससे उस ज़माने के लोग जो है वो उनकी मुक़द्दसात की तौहीन नहीं थी? मुक़द्दसात की तौहीन हद होती है। बस औकात ये है कि वो मुकम्मल दीन के लिए एक चैलेंज है। यहाँ अगर हम सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की मज़लूमाना शहादत को छुपाने की कोशिश करेंगे और तकिया करेंगे, ये तकिया दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह यह है कि यहाँ आपकी जो आने वाली नस्लें हैं वो इस चीज़ को भूल जाएंगे और तूले तारीख़ में भी ऐसी हुआ है। यानी ये ख़ुद तकरीबन ये कुछ साल हुए हैं कि अलबत्ता ये मसला तो बयान होता रहता था, लेकिन किताबों में भी ये वाक़यात लिखे थे, लेकिन ये ख़ुद महाराज एज़ाम ने कोशिश करके दोबारा अयाम फ़ातिमिया को इहया कर चुके हैं। वगरना अयाम फ़ातिमिया आप अक्सर जगहों पे देखते हैं, अगर आप 30 साल पहले आप ने मुलाहिज़ा किया हो तो ये अयाम फ़ातिमिया होते थे, लेकिन कम रंग। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि ये लोगों ने कोशिश की थी पहले ज़माने में बनी उमैया, बनी अब्बास और उसके बाद जो ज़ालिम और जाबिर हुक्मरान आए तो उन्होंने कोशिश की कि अयाम फ़ातिमिया को ख़त्म कर दिया जाए। ख़त्म तो नहीं कर सके, लेकिन ये बाद में महाराजा ने और हमारे उलमाए किराम ने नहायती कोशिश करके उन्होंने दोबारा से अयाम फ़ातिमिया को बतौर कामिल इहया करने की कोशिश की है। तो हमें इस कोशिश को, उन्होंने कोशिश की है तो हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि इनको इहया तर कर दें, यानी ज़्यादा से ज़्यादा इनको पहुंचा दें और दुनिया के हर हिस्से में जाके अयाम फ़ातिमिया को पहुंचा सके। अलबत्ता अयाम जो है वो बिल्कुल इंतहा पे है, बल्कि बहुत सारे इलाकों में ज़ाहिर है कि ये अयाम ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन देखें अगले साल के लिए हमारी क्या कोशिश होनी चाहिए, तो वो कोशिश करनी चाहिए और यही तो दीन की इहया है। दीन को आप इहया करोगे तो इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम ने जैसे फरमाया कि खुदा की रहमत है उन लोगों के ऊपर जो दीन को इहया करते हैं। तो दीन को इहया यही तो है कि आप शाआइरुल्लाह को, खुदा के शाआइर को आप इहया कर रहे हैं और ये दर हकीकत नुसरत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम और नासिरान इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए एक तैयारी भी है कि हम इस मौजूदा दौर में क्या कर रहे हैं, हमारी क्या सरगर्मियां हैं। तो हमें अपनी दुनियावी सरगर्मियों के साथ साथ यकीन जाने इनकी ज़रूरत है और ये सरगर्मियां हमारी होनी चाहिए, फ़ालियत हमारी होनी चाहिए, ताकि वक्त के इमाम की जब ज़हूर का दौर आ जाएगा तो उस दौर में हम कम से कम अगर मर भी चुके हैं तो वो लोग, रिवायत में मिलता है कि जो लोग इहयाए दीन कर रहे होते हैं, मुंतज़रान इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम होते हैं, अगर वो इस दुनिया से चले भी जाए तो दोबारा जो है उनको रजअत की सूरत में दोबारा पलटा दिया जाएगा। तो हमें इन सादतों को हासिल करने के लिए यकीनन कोशिश करनी चाहिए और ख़ुद शाआइरुल्लाह को, जो अल्लाह के शायर है, उनको बिल्कुल ज़िंदा करना चाहिए। और ये ख़ुद सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत शाइरुल्लाह है, इससे अल्लाह की तरफ इंसान की रग़बत होती है और नफ्स है, जिहाद बिन नफ्स है कि इंसान जो है ज़ाहिर ताल्लुकात तो ख़राब होने हैं,
تعلقات تو خراب ہونے ہیں، لیکن یہ ہے کہ خدا کے لیے پھر انسان جو قربانیاں دیتا ہے تو یقیناً خدا کے نزدیک وہی بندہ مقرب ہے۔ یہاں پر ایک انشاءاللہ بریک لیتے ہیں، اور انشاءاللہ پروگرام کے نیکسٹ سیگمنٹ میں عالی جناب مولانا سید ناصر حسین الحسینی صاحب قبلہ کی خدمت میں انشاءاللہ رہیں گے اور انشاءاللہ استفادہ کریں گے۔ یہاں پر بریک لیتے ہیں اور دعائے حضرت امام زمان علیہ السلام کو سماعت کرتے ہیں۔ عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أقرب كلمح البصر أو هو أقرب اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين
بحق محمد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور اس وقت آپ حضرت امام زمان علیہ السلام کے دعا کے خوبصورت کلمات سماعت فرما رہے تھے۔ پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے آج کے معزز مہمان عالی جناب مولانا سید ناصر حسین الحسینی صاحب قبلہ ہمارے ساتھ موجود ہیں نیو جرسی امریکہ سے۔ انشاءاللہ العزیز سیدہ کے عنوان سے ان سے گفتگو کرتے ہیں اور انشاءاللہ العزیز استفادہ کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قبلہ خیریت سے ہے انشاءاللہ، طبیعت مزاج بخیر ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، شکر خدا کا۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ تشریف لائے اور ہمیں خدمت کا موقع فراہم فرمایا۔ جی، میں یہ سعادت ہے کہ میں حاضر ہوا اور میں کسی قابل ہوں کہ خدمت کر سکوں، حالانکہ میں ایک ناچیز انسان ہوں، میری کوئی حیثیت نہیں ہے کہ آپ کی سلامت ضرورت۔ رہے قبلہ، بزرگواری ہے قبلہ آپ کی۔ میں وقت کو ضائع کیے بغیر، چونکہ مومنین بھی منتظر ہے، تو سوالات کا سلسلہ شروع کرنا چاہوں گا۔ اور قبلہ چونکہ یہ ایام منسوب ہے شہادت حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے ساتھ، تو میرا پہلا سوال بھی خود سیدہ کی شخصیت ہے اور ان کی اہمیت کے عنوان سے۔ تو پہلا سوال قبلہ میرا یہ ہے کہ سیدہ سلام اللہ علیہا کی عظمت اور اسلام میں آپ علیہ السلام کی کیا حیثیت ہے، اس پر اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ آپ نے ایسی ہستی کے لیے سوال کیا ہے کہ جس کے لیے نہ تو زمانے اس قابل ہیں کہ حق ادا کر سکیں، اور نہ فکر اور نہ ہمارے جذبات ہیں کہ اس حیثیت، اس ہستی کے لیے کچھ بھی بیان کر سکیں۔ بہر صورت ایک اجمالی طور پر یوں سمجھ لینا چاہیے کہ اگر کسی بھی ذات کے سلسلے میں جی بات کی جائے تو پوری دنیا میں اس وقت خود ویسٹ نے بھی یہ تجزیہ کیا ہے کہ دنیا کے 100 سب سے زیادہ وہ لوگ جن کا زمانے کے اوپر اثر پڑا ہے، جی ان میں سر فہرست سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ محمد وآل محمد، بے شک آج بھی نام محمد رکھنے والے دنیا میں زیادہ تر لوگ ہیں، بے یعنی شک، اگر کسی اسی نام کے لوگوں کو تلاش کیا جائے تو سب سے زیادہ جو نام رکھا جا رہا ہے وہ سرکار دو عالم کے نام پر ہی، آپ کے نام نامی کی وجہ سے محمد نام رکھا جا رہا ہے۔ بے شک، تو اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اگر اتنی بڑی ہستی تھی کہ جس نے زمانے کو اتنے زیادہ متاثر کیا، تو اس ہستی کی نے کیا آثار چھوڑے، جی اس کی خوبیاں تھیں، کون اس کے قریب تھا، کیا ان کے احکامات تھے یا ان کی تبلیغ تھی۔ صحیح، تو ظاہر ہے کہ قرآن اس میں ملتا ہے اور حدیث ملتی ہے، اور پیغمبر اکرم نے مادی طور پر تو کوئی میراث ایسی بڑی چھوڑی نہیں تھی۔ صحیح، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر ان کی اولاد کون تھی؟ جی تو اب پوری کائنات میں یہ شرف صرف شہزادی کو ملا ہے، سبحان اللہ، وہ صرف پیغمبر کی اکیلی وہ اولاد ہیں جی کہ جن پر پیغمبر نے نہ صرف فخر کیا ہے بلکہ جب وہ تشریف لاتی تھیں تو پیغمبر اکرم تعظیم میں کھڑے ہو جاتے تھے۔ اللہ اکبر، بے شک، تو ان کی اہمیت کا اندازہ اسی سے ہو سکتا ہے کہ پیغمبر کسی اور ہستی کے لیے تعظیم میں کھڑے نہیں ہوئے، بے شک، بیٹی کے لیے وہ ہوتے تھے کھڑے۔ اب اس کے علاوہ یہ ہے کہ وہ اگر دوسرے عنوان سے دیکھا جائے کہ فضیلت کے اعتبار سے، رشتے کے اعتبار سے، تو وہ سرکار دو عالم کی بیٹی کی جو سید کائنات اور سید المرسلین ہیں۔ بے شک، اگر مرتبے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اسی زمان وحی نے یہ اعلان کیا کہ فاطمہ سیدۃ النساء العالمین ہیں۔ جی تو جہاں اسلام میں جناب مریم اور سارہ اور حوا اور خدیجہ اور جناب ہاجرہ موجود ہیں، جی ایسی عظیم خاتون ہیں کہ جن کے نام اور جن کی قربانیاں اور جن کی خدمات کو کوئی فراموش نہیں کر سکتا۔ صحیح، اولو العزم انبیاء سے جن کا تعلق ہے، چاہے وہ جناب موسیٰ ہوں اور یا جناب موسیٰ کی بہن ہو، جی یہ وہ ہستیاں تھیں کہ جنہوں نے بڑی عظیم قربانی دی اور اسلام کے لیے بہت بڑا کام کیا۔ بے شک، یعنی خود اندازہ کیجئے تو جناب موسیٰ کی والدہ سے پیغمبر اللہ تعالیٰ نے وہ قربانی لی ہے کہ جو انبیاء سے لی جاتی ہے، بے کہ شک، اپنے بیٹے کو ایک صندوق میں رکھ کر کے دریا میں ڈال دو۔ ماں سے اگر یہ سوال کیا جائے تو کتنا مشکل سوال ہے۔ جی ان تمام عظیم ہستیوں کے درمیان میں
جو سید و سردار جو سیادت ملی ہے وہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو ملی۔ سبحان اللہ، اس سبحان طریقے سے اگر عظمت کے اعتبار سے دیکھیے تو جناب فاطمہ زہرا مرتبے اور عظمت میں ان سب سے بلند ہیں، بے شک، اور جو عورتوں کی سردار ہیں، جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ بے شک، جنت میں جانے والے ہی بہت کم ہوں گے، جی پوری دنیا تو جائے گی نہیں، اور جنت میں وہ مستورات بھی نہیں جائیں گی کہ جو ذرا سا بھی جن کے کوئی خطا یا گناہ ہے۔ جی تو ایک خاص لوگ جو ہیں جنت میں جائیں گے، اور ان جنت میں جانے والی ان مستورات کی سردار ہونا جی، ایک بہت بڑا مرتبہ ہے کہ جو بے آپ کو شک، حاصل۔ بے شک، اب اگر اور دوسری فضیلتیں دیکھی جائیں تو جناب فاطمہ زہرا مرکز طہارت ہے، بے شک، اور یہ طہارت جو ہے وہ کسی اور کو ایک فضیلت نہیں ملی ہے، تو ان کے دور کی تمام جتنی خواتین تھیں ان کو بھی نہیں ملی۔ جی چادر کسا کے مرکز میں اور حدیث کسا میں بھی مرکزی حیثیت جناب فاطمہ زہرا کو حاصل ہے۔ جی، اصل میں تو طہارت کا مرکز وہی ہے۔ بے شک، اب اگر رشتے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو میں نے عرض کیا کہ بیٹی ہیں پیغمبر اکرم کی، جی، لیکن دوسرے رشتے اگر دیکھے جائیں تو جہاں حضرت علی علیہ السلام کے لیے کہا جاتا ہے کہ علی کل ایمان ہے، سبحان وہاں اللہ، اگر رشتہ کہا جائے جن سے رشتہ کیا گیا ان کا، وہ جی، مرکز ایمان ہے بے شک، جناب بے فاطمہ شک، زہرا، کیونکہ دونوں ایک دوسرے کے کفو ہیں، جی اور ایک دوسرے کے کفو ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ جتنے مراتب امیر المومنین علی ابن ابی طالب کو حاصل ہیں جی، ان سب میں ان کو بھی وہی مرتبہ حاصل ہے جو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو بھی حاصل ہے۔ بے شک، اب اگر دیکھا جائے کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بیٹوں کی طرف سے تو وہ جوانان جنت کے سردار ہیں، جی تو یہ بھی فضیلت کسی اور خاتون کو نہیں ملی ہے صحیح، بے شک، کہ بیٹے جنت کے سردار ہوں۔ اگر ایک مرتبہ عظیم کہ جس کے لیے پیغمبر نے فرمایا کہ شہادت سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہوتی ہے، جی تو جو شہید ہوتا ہے اس سے بڑھ کر کے کوئی منزلت نہیں ہو سکتی کسی کی۔ ہر انسان، ہر نبی، ہر معصوم یہ تمنا کرتا ہے کہ اس کو شہادت مل جائے، بے شک، اور شہادت کا مرتبہ وہ ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے اور اپنے وجود سے اللہ کی گواہی دیتا ہے۔ بے شک، یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جناب فاطمہ زہرا کے تمام طرف یعنی ہر طرف سے شہادت بھی ہے، جی یعنی آپ کی ہی خاندان میں 12 امام ہیں جن میں سے 11 شہید ہو چکے ہیں، اور 12ویں کے لیے بھی انشاءاللہ جب وہ تشریف لائیں گے تو جی روایات میں وہ بھی شہید ہوں گے۔ صحیح، صحیح، تو آپ ہی کے خاندان میں وہ شہید ہیں، اسی خاندان کے اوپر امیر المومنین نے اپنے خطبے میں فخر بھی کیا ہے کہ ہمارے یہاں سید النساء العالمین ہیں، جی اسی میں انہوں نے فخر کیا ہے کہ ہمارے یہاں حمزہ اور جعفر ہیں، یہ حمزہ اور جعفر بھی جناب فاطمہ زہرا کے ہی خاندان کے ہیں۔ جی تو فضیلت کے اعتبار سے بھی جناب فاطمہ زہرا سے بلند کوئی نہیں ہو سکتا۔ بے شک، اب دیکھا جائے کہ دنیا کے اعتبار سے ساری دنیا نے بڑی باتیں بنائی ہیں اور بہت سی کہانیاں گڑھی ہیں، جی جسے کہا ہے کہ پیغمبر کی اور بھی بیٹیاں تھیں، مگر ہم نے کہیں بھی نہ پیغمبر کو ان بیٹیوں کا تذکرہ کرتے سنا، جی نہ ان کے بارے میں کوئی فضیلت یا حدیث بیان کرتے سنا، جی بے نہ ان شک، کے کسی اور تذکرے کو سنا، نہ انہوں نے اپنے حق کو مانگا۔ جی تو ہم ان بیٹیوں کا جن کا تذکرہ پیغمبر نہیں کرتے، جی ہم بھی سمجھتے ہیں کہ وہ قابل تذکرہ نہیں ہے۔ جی تو بالکل، تذکرے کے قابل صرف اور صرف اگر کوئی ذات ہے تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ذات۔ سبحان اللہ، بے شک، اب اگر دیکھا جائے کہ دین کے 2 حصے ہیں، ایک ہے نزول دین جی اور ایک بقائے دین۔ بے شک، دین کو نازل ہونا تھا جی تو وہاں پر بھی ایک پناہ کی ضرورت تھی عورت کی۔ جی تو جناب فاطمہ زہرا کو ہم نے دیکھا کہ جناب فاطمہ زہرا احد کے میدان میں جی اس شخصیت کے لیے کہ جس کے اوپر دین نازل ہو رہا تھا اس صحیح، کے زخموں کو دھوتی ہوئی ملتی ہیں، اللہ اور جب اکبر، دین کی دفاع اور بچانے کی بات آتی ہے تو اپنے شوہر کو بھی قربان کرنے کو تیار اور اپنی سبحان اولاد کو بھی قربان کرنے کو تیار۔ بے یہی شک، وہ فاطمہ زہرا ہیں جن کا بیٹا کربلا میں دین کے تحفظ کے لیے ایک مختصر سے لشکر کو لے کے آیا تھا، جی لیکن دین کو بچا لیا تھا۔ بے تو شک، فضیلتیں ساری سمٹ کر جناب فاطمہ زہرا تک آتی ہیں، بے شک، ہم بیان نہیں کر سکتے کہ ان کی کیا کیا فضیلتیں ہیں، اور نہ ہمارے پاس وہ عقل و فکر ہے اور نہ زبان ہے اور نہ ادائیگی کا وہ جذبہ ہے کہ ہم اس ہستی کے بارے میں لب کشائی کر سکیں۔
بے شک بے شک قبلہ، بہت ہی خوبصورت طریقے سے آپ نے بیان فرمایا۔ میں ایک سوال مزید کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے جو اتنی فضیلتیں ہیں، اور آپ نے بڑے دقیق نقطے کی طرف بھی اشارہ فرمایا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی بیٹیاں زیادہ تھیں، تو پھر جو فضیلتیں ہیں وہ صرف سیدہ سلام اللہ علیہا کے لیے ہی ہے۔ تو جب اتنی زیادہ فضیلتیں ہیں اور اسلام میں ظاہر ہے کہ ایک مقدس ترین شخصیت ہے، تو ایسے کیا وجوہات تھے کہ جس کی وجوہات کی بنا پر سیدہ کی شہادت واقع ہوئی؟ اس پر بھی اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ جی ہاں، یہ ایک بڑا عجیب ہی المیہ ہے کہ وہ ذات کی جس سے عظیم کوئی ذات دنیا میں نہ آئی ہے نہ ہے دونوں جہان میں، بے شک اس ذات کی اولاد کے ساتھ اور اس ذات کی آل کے ساتھ جو سلوک دنیا نے کیا ہے جی وہ واقعی بڑا دردناک ہے، بے شک اور وہ سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ جی وہ ایک منافق گروہ تھا کہ جس نے دین میں داخل ہوا جی اور اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم دین کو مٹا کے رکھ دیں، جی بالکل اور اس کو مٹانے کی پوری کوشش کرنے میں جو سب سے پہلی شخصیت سامنے آئی وہ جناب فاطمہ زہرا تھی۔ اللہ اہل اکبر۔ بیت علیہ السلام کا گھر وہ تھا مدینے میں کہ جہاں اگر سائل پہنچ جاتا تھا جی وہ کبھی خالی ہاتھ نہیں آتا تھا۔ حد بے تو یہ شک ہے کہ شہزادی نے اپنے عقد میں ملے ہوئے ہار کو بھی راہ بے خدا شک میں دے دیا۔ بے جو شک ان کو شادی کے لیے لباس ملا تھا تو وہ پرانا لباس پہن کے انہوں نے نیا لباس بھی شادی کا راہ خدا میں دے دیا تھا۔ شہزادی وہ تھیں کہ جن کے گھر 3 دن تک یتیم، اسیر اور مسکین آیا جی اور یہ بھوکے رہے اور انہوں نے اس کو کھانا کھلایا، روٹیاں دیں۔ بے شک تو یہ طے ہے کہ شہزادی نے کسی بھی شخصیت کو یا مدینے کے کسی بھی شخص کو کوئی اذیت یا تکلیف نہیں پہنچائی جی تھی۔ بے شک لیکن یہ منافق وہ تھے کہ جنہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ دین کو ختم کر دیں گے اور دین کو تباہ کر دیں گے۔ بالکل اس بالکل سلسلے میں انہوں نے پہلا کام یہی کیا کہ سب سے زیادہ اذیت اور تکلیف اہل بیت کو پہنچائی، جی اور اہل بیت میں مرکزی حیثیت جناب فاطمہ زہرا کی تھی۔ بے شک یہ مولا علی کو تو کچھ نہیں کر سکتے تھے، جی یہ کو کچھ نہیں کر سکتے تھے، جی لیکن حق فاطمہ زہرا کو چھینا، اور اس کے بعد جناب فاطمہ زہرا کو اتنی اذیتیں دیں کہ جی آخر کار وہ ایک کم عمری میں، جی 18 برس کا سن کوئی سن نہیں ہوتا ہے بے شک موت کا۔ آج تک دنیا سبب موت بھی نہیں بتا پائی، جی آج تک یہ نہیں بتا پائی کہ کس دکھ اور درد میں تھیں، کہ وہ اللہ اکبر مرثیہ پڑھ رہی تھیں، کہ اللہ سبت اکبر یا مصائب لونہا، وہ جو مرثیہ پڑھ رہی تھیں وہ جا کیا تھی اس کی۔ جی آج تک دنیا یہ نہیں بتا پائی کہ شہزادی دفن کہاں ہے، آج اللہ تک اکبر یہ نہیں طے کر پائی کہ شہزادی کا قصور کیا تھا۔ بے شک تو بے قصور صرف اور صرف عداوت میں اور بغض میں جی شہزادی سے پیغمبر کا بدلہ لیا گیا ہے۔ بے شک دین اسلام کے آنے کے بعد بڑے اصنام کو توڑا گیا، ایک وہ ظاہری اصنام تھے اور دوسرے باطنی اصنام تھے، صحیح اور صحیح معاشرے کے جو اصنام اور بت بنے ہوئے تھے پیغمبر نے ان سب کا انہدام کر دیا تھا۔ پیغمبر سے بدلہ لینے کی کیفیت میں تھے نہیں، کوششیں کی گئیں لیکن کامیاب نہیں ہوئے، تو جی آخر کا یہی نتیجہ نکالا کہ ان کے بعد ہم ان کی آل سے بدلہ لیں گے۔ تو اللہ بدلہ اکبر چل رہا ہے، آج تک آل کے ماننے والے جتنے ہیں جی وہ ایک قیمت ادا کر رہے ہیں اس محبت کی، جی کہ جو بالکل ایسی ہے بالکل کہ کہیں پر بھی آپ دیکھ لیجئے پوری دنیا میں اس وقت جی 50 سے اوپر اسلامی حکومتیں کہلائی جاتی ہیں، جی مسلمانوں کی حکومت کہلاتے ہیں، صحیح لیکن کسی بھی حکومت میں ایک بھی کوئی عہدہ ایسا نہیں ہے جو کسی شیعہ کو دے دیا جی گیا۔ بالکل ایسی ہے بالکل ہم کیا اتنے ناقابل اعتبار ہو گئے ہیں جی کہ ہم کو کچھ نہیں دیا جا سکتا؟ جی بالکل ایسی ہے ہم نے کون سی چیز غلط کر لی ہے جی جس کے سبب میں ہم 1400 سال سے جی سزاوار چل رہے ہیں اور سزا دی جا رہی ہے؟ جی ہم نے بالکل کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے، یقینا ہم نے کسی کا حق نہیں چھینا ہے۔ جہاں جہاں ہماری حکومتیں ماضی میں اور حال میں قائم بھی ہوئی ہیں جی وہاں پر بھی ہم نے ظلم و ستم نہیں کیا۔ صحیح بالکل عوام کے اوپر، اقلیت کے اوپر، اکثریت کے اوپر ہمارے یہاں ظلم و ستم کا نام نہیں ہے۔ جی تو بالکل جب ایسی ہم کیا نہیں ہے تو ہم ظلم کا شکار کیوں؟ اس صحیح شکار یہ ہیں کہ ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں
اور اہل بیت کی نفرت کی وجہ سے ہی جناب فاطمہ زہرا پر بھی کیا گیا۔ اہل بیت کی وہ فرد تھیں کہ جو بعین رسول اکرم تھیں، جی اپنی رفتار میں، گفتار میں، نور میں، طہارت میں، جزو رسالت ہونے میں، سبحان اللہ، آواز میں، اپنے نشست و برخاست میں، ہر اعتبار سے وہ تصویر رسول تھی، بے شک بے شک، اور اسی لیے ان کو اذیتیں دی گئیں کہ تیسرا یا چوتھا دن تھا کہ ان کے گھر میں آگ لگائی گئی، جی اور ان اللہ کو اکبر، وہ اذیت دی گئی کہ جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، بے شک، وہ اذیت دی گئی کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ پیغمبر کے انتقال کے فوراً بعد اتنی جلدی ایسا ہو جائے گا جی کہ جس کے لیے وہ مرثیہ پڑیں گی۔ یہ ہمیں امید نہیں تھی جی کہ اتنی جلدی ایسا ہو جائے گا کہ جناب فاطمہ زہرا کے گریہ کرنے سے اذیت پہنچنے لگی۔ اللہ اکبر، یہ امید نہیں تھی جی کہ اس درخت کے نیچے جس کے نیچے وہ بیٹھ کر بقی میں اپنے باپ کو یاد کرتی تھی، اس درخت کو بھی کاٹ دیا جائے۔ اللہ اکبر، ہمیں یہ اللہ، امید نہیں تھی، جی لیکن ساری چیزیں اس لیے کی گئیں کہ ان سارے بدلے پیغمبر کے ان کی بیٹی سے اور ان کی اولاد سے نکالا جائے، جی اس لیے یہ ساری چیزیں کی گئیں۔ ورنہ اگر دیکھا جائے تو وہ ایک نعمت تھی، جی پیغمبر کی سب سے قریب ترین اور سب سے بہترین یادگار تھی۔ جی بے اگر شک کسی کو بے رسول شک، سے محبت تھی تو اس بیٹی سے محبت کرنی چاہیے تھی کہ اب صرف رسول کی یادگار جیتی جاگتی یہی موجود ہے ہمارے درمیان۔ بے شک، افسوس ہے کہ زمانے نے اس عصمت کو نہیں سمجھا اور حق فاطمہ چھین بھی لیا، تو اللہ ظلم اکبر، کیا گیا فاطمہ زہرا۔ بے شک، بہت خوبصورتی سے قبلہ آپ نے وضاحت فرمائی، اور یقیناً جو حقائق تھے وہ لوگوں کے سامنے، مومنین کے سامنے بالکل آپ نے پیش کر دیے اور ان سے پردہ اٹھا دیا۔ مولا آپ کو سلامت رکھے۔ آخر میں 2 منٹ کا ٹائم ہمارے پاس بچا ہے، اگر ایام فاطمیہ کے عنوان سے یا کسی بھی عنوان سے مومنین کے لیے کوئی نصیحت ہے، کوئی پیغام ہے، تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے ذریعے سے انشاءاللہ سماعت فرما رہے ہیں، بسم اللہ کیجیے۔ جی، میں ایک خادم ہوں اور صرف مولا گزارش کر سلامت سکتا رکھے ہوں۔ آپ کو۔ تو گزارش یہ ہے کہ دیکھیے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی یادگار جسے فقط یادگار نہ ہو، جی بلکہ اس یادگار سے بڑھ کر ہو۔ بے شک، صرف یہ نہ ہو کہ ہم نے یاد منا لی، جی نہیں، ہم نے نہیں منائی ہے۔ جی ہر یاد جو اہل بیت کی ہے، چاہے وہ ان کی ولادت یا شہادت کی ہو، جی اصل میں یہ زمانے سے اور اس دور سے بھی احتجاج ہے۔ بے شک، یہ ظلم کے خلاف آواز ہے، اور حق کی آواز کو اور زیادہ بلند کرنا ضروری ہے۔ بے شک، ہمیں دنیا کو یہ تعارف کرانا چاہیے، متعارف کرانا چاہیے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت اور اہل بیت کی شخصیت سے، بے شک، اور ان کے نام پر کار خیر کرنا چاہیے، جی ان کے نام پر نیکیاں کرنی چاہیے۔ ہماری اس نیکی کی وجہ سے اگر کسی کا فائدہ ہوگا تو وہ پلٹ کے پوچھے گا کہ تم نے یہ کس لیے کیا، جی اور ہم اس کو جواب یہی دیں گے کہ ہماری ایک شہزادی تھی، اللہ اکبر، یاد میں ہم نے انجام دیا ہے۔ بے شک، تو اس کو صرف فقط یہ کہ صرف ایام فاطمیہ تک ہی محدود نہیں رکھنا ہے، پورے سال میں آپ کوئی بھی نیکی کریں، اگر آپ اس میں شہزادی کو شامل کریں گے اور کہیں گے کہ یہ میرا طرف سے نہیں ہے کام، یہ میری شہزادی کی طرف سے ہے، رسول کی بیٹی کی طرف سے ہے، بنت رسول کی طرف سے ہے، تو یقیناً اس کام میں برکت بھی ہوگی بے شک، اور اس کا ثواب بھی ملے گا اور اثرات بھی اس کے دوسرے ہوں گے۔ بے تو شک، یہ ضروری ہے کہ ہم ہر موقع پر ان کو یاد کریں، جی اور یوں نہ یاد کر سکیں تو اس طرح سے یاد کریں، جی مادر امام حسین علیہ السلام اللہ اکبر، اللہ اکبر، جو ہر مجلس میں آتی ہیں، جی ہر اذا میں آتی ہیں، ہمیں دیکھتی ہیں کہ ہم ان کے بیٹے کو کیسے یاد کر رہے ہیں، جی اور ظاہر ہے کہ اگر ہم ان کی یاد یا ان کے لیے کوئی کام کریں گے تو جی امام حسین کتنا خوش ہوں گے کہ بے تم نے شک، میری بے شک، کام۔ تو ہمیں اس انداز میں اس کے لیے اس کو منانا بھی چاہیے، اس میں اور اضافہ بھی کرنا چاہیے، بالکل، اور یہ پیغام دوسروں تک پہنچانا بھی چاہیے، بے شک، اور اس کے نام پر نیکی بھی کرنی چاہیے۔ بے شک، بے شک، قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو ہوئی اور مستفید ہوئے، ہم سبھی مستفید ہوئے۔ مولا کے حفظ و امان میں رہے۔ کربلا مقدسہ میں آپ کی طرف سے اور آپ کے
फैमिली वालों की तरफ से यकीनन नायब ज़ियारा और दुआ गो है, और आपसे भी इल्तिमास दुआ करते हैं, मुहताज दुआ। फ़ी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। जी, ये थे हमारे साथ क़िबला आली जनाब मौलाना सैयद नासिर हुसैन अल हुसैनी साहब। बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई, और यकीनन जो हक़ाइक़ है उनसे बिल्कुल पर्दा उठा दिया इन्होंने। और यकीनन एक लम्हे फ़िक्रिया है कि अगर इंसान गौर करे, फ़िक्र करे, तदब्बर करे, तफक्कुर करे, तो बहुत सारे मसाइल जो है वो हल हो जाते हैं, और इंसान जो है वो राह रास्त और राह मुस्तकीम की तरफ गामज़न हो जाता है और हिदायत हो जाता है। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और पैगाम मासूम अलैहिस्सलाम से इंशाल्लाह मुस्तफ़ीद होते हैं, फिर आपकी खिदमत में रहेंगे इंशाल्लाह। आप हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इरशाद गिरामी को समात फरमा रहे थे और मुताला फरमा रहे थे। तो यह है कि हदीस कुछ इस तरीके से है कि ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का इंतज़ार करते रहो और रहमत इलाही से मायूस न होना। ज़ाहिर है कि इंसान रहमत इलाही, ये तो हम और आप बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि नौमीदी जो है वो कुफ्र है, और इंसान को किसी हालत में भी खुदा की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। और उम्मीद जहानियान और उम्मीद सब पूरे खलाई की उम्मीद जो है वो हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ है। ये वही उम्मीद है कि जिसके बलबोते पर, कि जिसकी वजह से मोमिनीन जो है वो ज़िंदा है और सरशार है और खुश है कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि वक्त के इमाम हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, जो कि हज़रत रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि के आखिरी जानशीन है, वो तशरीफ़ लाएंगे और मुश्किलात जो है वो हल हो जाएंगे। और हज़रत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम सिर्फ़ और सिर्फ शियों के लिए रहमत नहीं है, पूरी दुनिया के लिए रहमत है। चाहे आज लोगों की बेपरवाही है और लोग जो है वो समझ नहीं पा रहे हैं, लेकिन अगर जब देखेंगे कि इमाम जब ज़हूर फरमाएँ तो यकीनन वो पूरी दुनिया वालों के लिए रहमत है, पूरे इंसानियत के लिए रहमत है। हाँ, ये है कि जो ज़ालिमीन है, जो कुफ़ार है, जो मुशरिकीन है, जो जुल्म करने वाले हैं, इंसानियत पे जुल्म करने वाले हैं, उनके लिए यकीनन मुश्किलात पैदा हो जाएंगे। और वो यही है कि अदल का तकाज़ा भी यही है कि हर शख्स को उसके आमाल के मुताबिक जज़ा दी जाए। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात यकीनन वो छोटी सी छोटी मिस्काल के बराबर नेकी का अजर भी अता करते हैं और मिस्काल के बराबर बुराई का अजर भी अता करते हैं। और यकीनन नेकियों का जो अजर है वो बेहिश्त है, नेमात इलाहिया है, और बुराई का जो अजर है वो यकीनन अल्लाह का अज़ाब है, दोज़ख है, उसको अपने कफ़र किरदार तक पहुँचना होगा। तो ये उन लोगों के लिए भी एक ख़ास लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए कि जो लोग ज़ाहिर है मुसलमान तो नहीं है, वो इस्लाम नहीं लाए, उन्होंने रसूलुल्लाह का कलमा नहीं पढ़ा, लेकिन मज़लूम है, मज़लूम वाक़या हुआ है किसी न किसी तरीके से, चाहे वो बड़ी सतह पे मज़लूम है या छोटी सतह पे मज़लूम है। बड़ी सतह से मुराद यह है कि किसी जालिम और जाबिर हुकूमतों के तहत वो आ चुके हैं, मज़लूम है, मज़लूम वाक़या हुए हैं, शिया नहीं है, मुसलमान नहीं है, दूसरे लोग हैं, लेकिन मज़लूम वाक़या हुए हैं। एक तो उनके लिए ये सोचना चाहिए कि जब इमाम आएंगे तो उनको भी यकीनन रिहाई मिलेगी, चूँकि
हमारे पेशवा जो होते हैं वो मज़लूमों के हामी है, मज़लूमों के हामी है, वो लोगों को निजात देने वाले हैं। और उन लोगों के लिए जो शिया है, मैं तो ये समझता हूँ कि शिया चाहे जितने भी अच्छे शराइत में, जितने फैसिलिटीज़ में भी बैठा हूँ, मैं कहता हूँ मज़लूम तो है, मज़लूम तो है। उसकी वजह क्या है कि हम लोगों ने, पूरी दुनिया जो है वो हम लोगों पर एक इल्ज़ाम तो लगाते हैं, वो कहते हैं ये लोग जो है अच्छे लोग नहीं हैं। यानी चाहे किस उन्वान से भी वो कहते हो, लेकिन उस तरीके से जो तनफ़ुर किया जा रहा है और जो करते हैं लोग, उसकी वजूहात है। अलबत्ता जो दूसरे अपने आप को मुसलमान कहते हैं उनकी एक ख़ास नफ़रत है। हमारे दो दुश्मन है, एक इस्लाम के अंदर का दुश्मन है, एक बाहर का दुश्मन है। सब लोग जो है वो अपनी जगह पर, लेकिन हम लोग बहरहाल है मज़लूम। और ये इशारा किबला ने भी अभी प्रोग्राम में भी फरमाया है कि जो मज़लूमियत है मज़हबी शिया की, वो अपनी जगह पर है और 1400 साल से है। किसी दौर में जो है वो हम कत्ल व गारत के शिकार होते हैं, कभी हमारे साथ क्या किया जाता है, जुल्म हर दौर में हम बर्दाश्त करते रहे। लेकिन एक चीज़ है कि जब इमाम, हमारे वक्त के इमाम ज़हूर फरमाए, तो ये सब मुश्किलात जो है वो रफ़ा दफ़ा हो जाएंगे। और उन लोगों के लिए भी ये खुशी है कि जो शिया तो नहीं है, दूसरे लोग हैं, मज़लूम है, उनको भी उस जुल्म से निजात दे देंगे। तो यही वजूहात है कि बाज़ जगहों पर यह भी मिलता है कि हत्ता इमाम जो है उनके दौरे हुकूमत में ऐसे लोग भी होंगे जो अच्छे लोग होंगे। यानी अच्छाई से मुराद ये है कि वो बाकी एतबार से, अखलाकी एतबार से ठीक रहेंगे, लेकिन मुसलमान नहीं होंगे। इमाम किसी के ऊपर जुल्म नहीं करेगा, किसी के ऊपर नहीं। दकीकन वही उसी तरीके से जैसे जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि के ख़ुद के उनके दौरे हुकूमत में जो मदीना में एक कवानीन और ये सारा कुछ बना था, तो उस वहाँ पर भी लोग जो है वो ऐसे थे कि जो रसूलुल्लाह की नबूवत के कायल नहीं थे, लेकिन मदीना में ज़िंदगी गुजारते थे। आप यकीन जाने आज के दौर में आप देखें कि अगर एक मजहबी टोला है, वो मजहबी टोला वो क्या कुछ नहीं करते। अगर कोई उनकी जो आइन है उनको ना माने तो क्या कुछ नहीं करते, कत्ल व गारत कर देते हैं, उनकी इज़्ज़त नामूस ख़तरे में पड़ जाती है। लेकिन रसूलुल्लाह ने ऐसे नहीं फरमाया। उन्होंने हत्ता उन लोगों को भी रहने की जगह दी, वहाँ रहे, सारा कुछ किया। अलबत्ता जो फ़िदिया है, वो फ़िदिये के ऊपर जो लोगों के इश्कालात है, उसका भी जवाब यही है कि एक चीज़ जो है फैसिलिटीज़ है वो मुसलमानों के लिए है, दूसरे लोग भी उनसे इस्तेफ़ादा कर रहे हैं। मसलन उनको सिक्योरिटी है, उनकी दूसरे चीज़ें हैं, तो वो ये चीज़ें हैं उस एक ख़ास लोगों के लिए हैं, लेकिन दूसरा भी इस्तेफ़ादा कर रहे हैं, तो उसी एतबार से उनसे फ़िदिया लिया जाता है। ये कोई ऐसी फ़िदिया नहीं है कि जो हतमन उनको ज़ोर दिया जाए कि आप लोग इस्लाम कबूल करें, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। और यकीनन जो हर गवर्नमेंट में यकीनन ख़र्चे अखराजात जो होते हैं, तो उसी बुनियाद पे अगर कोई उस गवर्नमेंट में रह रहा है, आज भी है, मसलन कोई दूसरे मुल्क में जा रहा है, तो उसके लिए उनको वीज़ा और एक किस्म के अखराजात पर्दाख्त करने होते हैं और देने होते हैं। तो ये चीज़ें जो है वो आज भी है और उस दौर में भी थी। तो फ़िदिया कोई रसूलुल्लाह ने किसी के ऊपर जुल्म नहीं किया, वो एक चीज़ ही थी कि जो उस शहर में एक कानून के बुनियाद पे थी। तो बहरहाल ये है कि ख़ुद इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम तमाम मज़लूमीन की उम्मीद है और इंशाअल्लाह तशरीफ़ लाएंगे। हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए कसरत से दुआ किया करें, और हम भी बैनुल हरमैन तमाम मोमिनीन के नियाबत में ज़हूर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लिए दुआ गो हैं। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फ़रज।